بر مزار ماں غریباں، نہ چراغے نہ گلے، نہ پرے پروانے سوزد، نہ صدائے بلبلے. Thank you.
وجہ سے پیار ہے اسے. Thank you.
یہ اصل خبر ہے ان کی. جب زندہ نہیں بنتا تو پھر پار بٹھاتی تھی, سب لوگ جم کر بیٹھتے تھے تحریک کے ساتھ. کالج اس لیے چھوٹا رکھا ہے, سب لوگ جم کر آئے جڑے, جم کر آنے کے وقت سے جڑے. تو پہلے ماں پاس بھائی بعد میں بیٹی دونوں کو ایک جگہ کر دیا. اور یہ سورج کی پہلی روشنی آئے گی, یہ بھی ملکہ کی چوائس تھی, اور یہ سورج کی آ گئی ہے. یہ مقبرہ جہانگیر سے ہوتی ہے لاہور, یہ رابع بارہ دلی کے اندر, ادھر سے شیخو کا قلعہ, ادھر سے آگے ہرن میدان.
پر مزار ما غریباں، نہ چراغ نہ گلے، نہ پرے پروانے سوزد، نہ صدائے بلبلے.